फनी सा बंदा जिसने लोगों को हंसाने की कोशिश की। एक टिकटॉकर था, नहायत ही शरीफ इंसान था। वहाँ पे एक पुलिस वाला था। पुलिस वाले को उसने बोला ये किधर से आ गया, पिस्टल निकाला है और जैसे ही उसने चैम्बर खींचे सीधी गोली जाके उसको लगी। अब यहाँ पे दो चीज़ें, पहली बात ये कि पुलिस हमारी एक प्रोफेशनल इदारा है, क्या इस तरह उनसे गलतियाँ होंगी? दूसरी बात, इतना गुस्से में क्यों आया? उसने क्या ऐसा बोल दिया था अफ्तारी के टाइम, ओपन जगह पे अफ्तारी करने के लिए गए हुए थे, तो वहाँ पे वो चटाई के ऊपर बैठ के शुगर लगा रहे थे। ये तो था ही फनी बंदा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम शुएब सादिक। एक हंसाने वाला शख्स, उसको कत्ल कर दिया जाता है जिसका नाम जावेद मांडरी वाला मजरूब है। उस्मान साहब, ये आपके एरिया का केस है। एक फ़नी सा बंदा जिसने लोगों को हंसाने की कोशिश की। हाँ, टिकटॉकर था। उसको एक क्यों गोली टिकटॉकर था, नहायत ही शरीफ इंसान था, गरीब था, लोगों को हंसाता था। ये काफ़ी ज़्यादा फेमस था, छोटे से कद का था। इसका नाम था जावेद मांडरी मजजूब। मांडरी जगह का नाम आ गया। अब सीन ये होता है कि ये लोग जाते हैं अफ्तारी पे। अफ्तारी में जाके अब ये जो लड़का है ना, ये शोल मेला लगाता है, लोग इसके साथ लगाते हैं, ये लोगों के साथ लगाता है। अब वहाँ पे एक पुलिस वाला था। पुलिस वाले को उसने बोला ये किधर से आ गया, ये कुकड़ी वाला यानी कि मुर्गी वाला ये भी आ गया है। पुलिस वाले ने इस बात पे गुस्से में आया, पिस्टल निकाला है और जैसे ही उसने चैम्बर खींचे सीधी गोली जाके उसको लगी है। अब यहाँ पे दो चीज़ें, पहली बात ये कि पुलिस हमारी एक प्रोफेशनल इदारा है, क्या इस तरह उनसे गलतियाँ होंगी? दूसरी बात, इतना गुस्से में क्यों आया? उसने क्या ऐसा बोल दिया था अफ्तारी के टाइम पे, और जब उसको गोली लगी, अगर आप वीडियो में देखें, जब उसको गोली लगी है वो गिरा है तो किसी को यकीन नहीं हो रहा था। वहाँ पे कुछ आवाज़ें आई, उन्होंने बोला इसको गोली लगी, इसको गोली लगी। और उसके बाद भी इस पुलिस वाले ने ये नहीं किया मैं उसको उठा लूँ, सबसे ट्रेन बंदा ही होता वहाँ पे। पिस्टल जो था, ग्लोब की कॉपी इसने रखी हुई थी, ओरिजिनल पिस्टल भी नहीं था, जिसकी वजह से ये पिस्टल चला है। अगर ये ओरिजिनल पिस्टल होता ये कभी भी ना चलता। फिर उसके बाद उससे ज़्यादा अफसोसनाक कि उसको उठाने के लिए 3 लड़कों ने उसको उठाया। 2 ने बाजू से पकड़ा हुआ, एक ने टांग से पकड़ा हुआ। प्रोफेशनल वे से उसको उठाया भी नहीं, एक हॉस्पिटल तक उसको लेके जाएं। फिर जैसे ही उसको हॉस्पिटल लेके गए वो वहाँ पे फौत हो गया। नहीं, जैसे उन्होंने बात की कि कुकड़ी वाला आ गया, वो उसकी जिसामत पे बात की क्योंकि वो कमज़ोर सा कांस्टेबल है। नहीं, फनी, एक फनी वे था। ठीक है। मतलब कोई भी शुक्र लगा रहे थे ना सारे, अफ्तारी से पहले चटाई डाल रहे थे, ओपन जगह पे अफ्तारी करने के लिए गए हुए थे, तो वहाँ पे वो चटाई के ऊपर बैठ के शुक्र लगा रहे थे। ये तो था ही फनी बंदा। इसने बोलता ये भी आ गया कुकड़ी वाला, मतलब ये भी मुर्गी वाला आ गया। तो उस बात में उसको गुस्सा आ गया, उसने पिस्टल निकाल लिया। भाई एक बंदे की जान ले ली। एक बंदे की जान ले ली। तू पुलिस वाला हो के तू पिस्टल क्यों निकाल रहा है? क्या इतना कोई तू पुलिस में चला गया, कांस्टेबल है, तो तेरी गैरत इतनी जागी है? उससे ज़्यादा अफसोसनाक बात ये होती है कि यही पुलिस उसके बाद राह चलते एक और बंदे को उठाती है, उसकी गाड़ी चेक करते हैं। पारस का वो लड़का होता है, गड़ी अबीबुल्ला में रहता है, उस लड़के की गाड़ी चेक करते हैं, गाड़ी के अंदर चूड़ियाँ होती हैं, लेडीज़। उससे पूछते हैं ये कौन है? बैंगल्स। हाँ, बैंगल्स। ये कहाँ से आई हैं? वो आगे से बोलते हैं जी मैं तो ड्राइवर हूँ, मेरी सवारी है, ये किसी सवारी की रह गई थी, मैंने डैशबोर्ड में रख दी। तो पुलिस वाला उसको बोलता है तूने पहनी क्यों नहीं है? तो वो आगे से बोलता है मैं तो लड़का हूँ, मैं क्यों पहनूं? 17 साल का लड़का था। इस बात पे जी पुलिस वालों को गुस्सा आ गया, उठा के लेके उसको थाने गए। थाने जाके उसको मारा, पीटा, तशद्दुद किया। उसके पाँव पे पता नहीं किधर किधर उसके निशान है। उस बेचारे के साथ इतना तशद्दुद किया, उसको मारा, पीटा और उसको बोला तूने थाना जलाया। हालांकि उस बंदे को पता ही नहीं था थाने का। अच्छा भाई आप फ्रांसिक कराओ, वीडियोज आपके पास है, थाना जिसने जलाया जाके आप उसको देखो। नहीं, ये प्रोफेशनलिज्म है। ये तो मैं हैरान हूँ कि KPK की पुलिस ने ऐसा पहले कभी नहीं किया। अभी DPO साहब चेंज हुए, पुराने DPO गंडापुर साहब थे, मजाल थी कुछ करके दिखाया। नए DPO साहब क्या टिकटॉक बनाने के लिए यहाँ पे आए हैं? टिकटॉक वो बना रहे हैं, वीडियो वो बना रहे हैं। मसला था आप हल करते। फिर देखे लोगों ने जो थाना जलाया, गलत जलाया। ये तीसरा बड़ा जनाजा था जावेद का उस पूरे एरिया में। थाना गलत जला, थाने की गलती नहीं थी, पुलिस वाले की गलती थी। फिर उसके बाद अगर आपने सजा देनी है तो आप आम बंदे को रोड से क्यों उठा रहे हो? आपने पकड़ना है, आप उस बंदे को पकड़ो। भाई फ्रांसिक के वीडियोज़ हैं, सब कुछ है। थाना नहीं जलाना चाहिए था, ये एक एंटिटी थी, ना जलाते थाना। आगे जो बालाकोट है, कौन सा कोई इतना डेवलपिंग सिटी है, आपने ऊपर से थाना भी जला दिया, गलत किया। लेकिन क्या हुआ, सबसे पहले आप लोगों का गुस्सा था, एक बंदा मारा गया, कोई मुर्गी का बच्चा नहीं मारा गया। मुर्गी का बच्चा होता तो हम बोलते ना। नहीं, आप कह रहे हैं कि ग्लाक पिस्टल उसके पास जो है वो कापी थी, और पुलिस वालों को ग्लाक तो अब नहीं है वो। बस पुलिस, ये तो हम भी कह रहे हैं ना, उसने जैसी चैम्बर खींचा ना, गोली जाके लगी। ये उससे मिस्टेक हुई, इस बात को नो डाउट हम लोग मानते हैं, लेकिन तूने पिस्टल क्यों निकाला? तू इतना गुस्से में क्यों आया? फिर वहाँ पे गोली लगती है तो तू वहाँ पे खड़ा है, तू भाई उठा, तुझे समझ है, बाकी लोगों को तो समझ नहीं है कि भाई इस बंदे को फर्स्ट एड कैसे देनी है। तू वहाँ पे खड़ा तमाशा देख रहा है।
کے پی کے پولیس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب بڑی پروفیشنل پولیس ہے اور آج تک جو ہے وہ کہیں سے کوئی سنگل کمپلین نہیں ہے. یہ آپ کے سامنے یہ جب نئے ڈی پی او آئے ہیں تب سے مسئلے چل رہے ہیں, پہلے نہیں ہوتے تھے اس طرح کے. یہ کیسز ہم لوگ فرسٹ ٹائم پہ دیکھ رہے ہیں. کتنے سال ہو گئے کے پی کے کی پولیس نے عام بندے کو نہیں اٹھایا, تشدد نہیں کیا. پنجاب کی پولیس سے لوگ ڈرتے ہیں لیکن کے پی کے کی پولیس سے لوگ نہیں ڈرتے تھے. لیکن یہ جو حالات دیکھ لیں کہ کانسٹیبل اٹھ کے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں, کس بات پہ؟ اس نے بولا جی تو نے چوڑیاں نہیں پونی, اس نے بولا میں لڑکا ہوں بھائی. 17 سال کے لڑکے کو آپ اٹھا کے لے جا کے تشدد کرتے ہو, تو اس چیز پہ کون ایکشن لے گا؟ اب مجھے آپ یہ بات اسی طرح مانسیرا کے اندر ایک اور لڑکے کو شہید کیا گیا تھانہ تناول کے اندر, وہ بھی مانسیرا کا ہے, حمزہ نام کے ایس ایچ او تھے شاید. اچھا آپ یہ مانتے ہیں کہ ایک جو سی ایم ہوتا ہے, چیف منسٹر صاحب, اس کا جو ہے وہ کام ہوتا ہے لوگوں کے لیے جو ہے وہ سہولتیں پیدا کرنا اور صوبے کے اندر جو ہے وہ ڈیولپمنٹس کرنا. مجھے تو کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ جو ہے سہیل افریدی صاحب صرف وہ اگر جیتے ہیں تو ان کا ایک ہی کام ہے عمران خان کو چھڑوانا. دیکھیں اس پورے صوبے میں نا اس ٹائم پہ کوئی کام نہیں ہو رہا, فوکس صرف کیا عمران خان صاحب کو چھڑانا. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے آپ چھڑاؤ, لیکن صوبے کو بھی تو دیکھو نا. پھر اس کے بعد آپ کی پولیس کیا کر رہی ہے, باقی ڈپارٹمنٹ کیا کر رہے ہیں. کرپشن کا بازار گرم ہے, کوہستان سکینڈل ہے, اس کے اندر دیکھ لیں کتنی بڑی کرپشن ہوئی ہے. اس کے علاوہ ایک کلرک بھی لگ رہا ہے اس ٹائم پہ 2 سے 2.5 لاکھ روپے دینا پڑ رہا ہے. صحیح ہے. آج میں دیکھ رہا تھا جی وہاں کے ایک مانسیرا کے لوکل جو ایم پی اے صاحب نے ایک پوسٹ چلائی ہے جس میں انہوں نے یہ بات بولی ہے, زاہد چنزیب صاحب ہیں, کہ کوئی بندہ بھی میرے یہ نمائندے ان کے علاوہ کسی سے بات نہ کرے. او بھائی آج 2.5 سال ہو گئے ہیں, آپ کو یاد نہیں ہے, اب جا کے آپ کو یاد آ رہا ہے جب بندے بھی لگے سارا کچھ ہو گیا. اب جب جانے کا ٹائم آیا تو آپ کو لا اینڈ آرڈر یاد آ گیا, آپ کو کرپشن یاد آ گئی. الیکشن قریب ہے تو پھر الیکشن قریب یہ چیزیں چل رہی ہیں, لیکن عوام جو ہے بیوقوف نہیں ہے. آپ نے بہت زیادہ عوام کو گمراہ کر دیے. دیکھیں تناول میں پولیس واقعہ کرتی ہے, ایسے جو بندہ مارتا ہے لڑکا مارتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ مانڈری میں پھر پارس سے آپ لڑکا اٹھاتے ہو, تو پولیس کر کے آ رہی ہے, چاہتی کیا ہے پولیس, چاہ کیا آ رہی ہے؟ کیوں اس میں آپ لوگ اس چیز کو ٹھیک کیوں نہیں کرتے؟ کیوں اس چیز پہ آپ ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ آئی جی کے معطل کر دیے بندے. معطل کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ ایک بندے کو آپ نے مارا, معطل دوبارہ آ جائے گا. یہ تو وہی پرانے ٹیکٹس ہیں کہ جو ہے وہ معطل کر کے پھر بحال کر دو, پھر بحال, یہ ساری چیزیں. اور اس بندے کو سزا دینی چاہیے. جاوید کے گھر والوں کو مطمئن کرو آپ بھائی. ان کے پاس آئی جی صاحب کو جانا چاہیے, ڈی آئی جی صاحب کو جانا چاہیے, ٹی پی او صاحب کو جانا چاہیے. بھائی کر کیا رہے ہو؟ مرغی کے بچہ تھوڑی مارا ہے. اور آپ سکون سے یہاں پہ بیٹھو جی ہم نے بندہ گرفتار کر لیے. پہلے یہ بتاؤ اس بندے کی ٹریننگ پہ سوال اٹھاؤ کہ پولیس لائن میں جب اس نے ٹریننگ کی تھی کیا اس کو نہیں پتا تھا کہ میں نے پسٹل کسی عام بندے پہ نہیں نکالنا؟ پسٹل پولیس اپنے پاس رکھے, لیکن کس لیے رکھے؟ اپنی سیفٹی کے لیے رکھے. چلو آپ نے پرائیویٹ کپڑوں میں رکھ دیا, آپ کے پاس اتھارٹی ہے, لیکن کم سے کم چلانا تو آپ کو آتا ہو. پولیس والا پسٹل نکال کے کسی بندے پہ نہیں دان سکتا. سیدھی سی جو بات ہے, یہ بدماشی ہے, کھلے عام سرے عام بدماشی ہے. آپ پنجاب پولیس کے اور کے پی کے کو اگر کمپیریزن کریں تو آپ کس کو بیسٹ کہیں گے؟ دیکھیں کے پی کے پولیس نو ڈاؤٹ بیسٹ تھی. یہ جو کچھ واقعات ہوئے ہیں نا, ہاں بیسٹ تھی. لیکن ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ جب سے ڈی پی او صاحب چینج ہوئے تو اس کے بعد سے واقعات نکلنا شروع ہو گئے. کہ ڈی پی او صاحب کو اتنا کنٹرول نہیں ہے اپنے علاقے پہ, کہ آپ اپنے علاقے کو دیکھو بھائی میرے علاقے میں چل گیا رہا ہے. تو اوور آل جاوید جو ہے اللہ اس کی وہ جہان اچھا کرے, لیکن ایک ہستہ بستہ سمجھو آپ نے گھر اجاڑ دی. انفلوئنسر آپ نے چھین لیا, وہ بھی بے گناہ, چھوٹے قد والا اتنا سا اس کا قد ہے. وہ اس طرح کے ٹائپ جو ہے نا وہ لوگ جو ہے وہ ہنساتے ہیں زیادہ تر سوسائٹی کے اندر. فنی کرتے ہیں, بڑا اس کی فین فالوئنگ تھی, بڑا کچھ تھا. اور میں اس بات پہ حیران ہوں کہ آج جاوید کے ساتھ ہوئے تو عام بندے کا کیا حال ہوگا. یہ تو جاوید تھا نا واقعہ نکل آیا, انفلوئنسر تھا, سب کچھ تھا, فیم تھا, تو عام بندہ ہوتا مار دیتے, پوچھتی نا پھر. اور میں ایک اور بات پہ میں حیران ہوں جس بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی. جب اس کو مارا گیا ہے تب ویڈیوز نہیں نکلی, ویڈیوز بعد میں نکلی. کتنے ٹائم بعد؟ تقریباً میرا خیال ہے کہ یہ اس کو لگ گئے تھے, بہت کم بھی کرو تو 15-20 گھنٹے بعد ویڈیو نکلی ہے بھائی. اس دوران ویڈیو کوئی نہیں نکلی, چھپائی گئی ویڈیو. گولی لگنے کی ویڈیو اس میں موجود ہے. یہ کانسٹیبل وہاں پر کر کیا رہا تھا؟ یہ بھی افطاری کرنے آیا, دوستوں کے ساتھ چل مارنے آیا تھا. افطاری کرنے آئے تھے, اوپن ایٹماسفیئر میں, پہاڑی علاقہ ہے نا سارا. تو بس میں نے ویڈیو دیکھی ہے, ویڈیو آپ نے دیکھی ہے نا. تو بہرحال اس کو انصاف کب ملے گا؟ اگر ابھی نہیں ملا, یہ تو 1 منٹ کا کام ہے سامنے. اب وہ تو زندگی اس کی چلی گئی نا, اوپر سے آپ نے دوسرا بے گناہ بندہ اٹھا لیا. تو یہ کر کے آ رہے ہو, تماشا کیا لگایا ہوا ہے؟ ہماری کنسرن اتھارٹیز کہاں پہ ہیں؟ اس چیز پہ ایکشن کیوں نہیں لیا؟ سب سے پہلے وزیر اعلیٰ نے ایکشن لینا چاہیے. یہی واقعہ اگر پنجاب کے اندر ہوتا تو ابھی تک کیا ہو چکا ہوتا؟ بالکل ایسے ہی. لیکن وہاں پہ کے پی کے میں یہ واقعہ ہوئے, پوچھنے والے کوئی نہیں ہے. اچھا, جو بچہ وہ ہسپتال میں پڑا ہے اس سے کسی نے کوئی رابطہ کیا پولیس نے؟ نہیں جی, اس کو پہلے کہا گیا تھا جی آپ سے ڈی ایس پی صاحب رابطہ کریں گے, لیکن ابھی تک جو ہماری اطلاعات ہے کسی نے بھی ان سے رابطہ نہیں کیا. کنسرن اتھارٹیز نے ان سے رابطہ نہیں کیا, ان کو مطمئن نہیں کیا. پولیس اہلکار معطل کیے ہیں, یہ سننے میں آیا ہے. باقی فی الحال کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کے بعد جلد ایکشن لیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی دکھ دے جو ہے یہ ایک مرحلہ تھا کہ جس میں ایک ہنسانے والے ایک شخص کو, ایک ٹک ٹاکر شخص ہے
جو کہ فن کرتا تھا, لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ ڈالتا تھا, اس بندے کو گولی مار دی گئی ہے. پولیس کیا کر رہی ہے؟ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا, اور اعلیٰ حکام سے میرا سوال ہے کہ پولیس کب تک یہ سارے کام کرتی رہے گی. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.